پاکستان میں اسٹوڈنٹس لائبریری میں کم اور کینٹین میں وقت زیادہ گزارتے ہیں، لائبریری خالی پڑی رہتی ہیں اور کیفیٹیریاز بھرے رہتے ہیں۔ اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ تعلیمی نظام ان کو کتابیں پڑھنے پر مجبور نہیں کرتا ہے۔ اسٹوڈنٹس صرف ڈگری لینے کے لیے جاتے ہیں اور ڈگری کے بعد ان کے پاس نالج نہیں ہوتی اور ان کو دنیا کے بارے میں علم نہیں ہوتا۔ یہی وجہ ہے کہ پاکستان ہر فیلڈ میں پیچھے ہے۔ یہ ہے ایک جامعہ کا حال جہاں زیادہ تر اسٹوڈنٹس کیفیٹیریا میں بیٹھے ہیں اور لائبریریز چاہے چھوٹی ہوں یا بڑی ایک خالی تصویر پیش کر رہی ہیں۔